इसी सारे मामले पर हम सवाल करेंगे अपने पैनल से। सवाल हमारा इस तरह से है, LNG केस, नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार कर लिया। अपोजिशन के एक साबिक सदर, 2 साबिक वज़राए आज़म जेल में। क्या नैब पर अपोजिशन के साथ इम्तियाजी सलूक करने का इल्ज़ाम दुरुस्त है, हाँ या नहीं? सबसे पहले हम सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे। साफ़ी साहब, क्या समझते हैं आप? देखिए, मुझे गिरफ्तारी पे तो कोई हैरत नहीं हुई। हैरत इस पे थी कि अभी तक वो गिरफ्तार क्यों नहीं थे, और इस दौर में शाहिद खाकान अब्बासी जैसे लोग, संगीन से संगीन सज़ा उनको मिलनी चाहिए। ये दौर है बेशर्मों का, और एक आदमी कि जिसमें शर्म हो, हया हो, तो वो क्यों बाहर रहे। आप देखिए, ये दौर है उन लोगों का कि जो लोटे हों, जो ज़मीर फरोश हो, जिनका लीडर हर दौर में बदलता हो। ये शेख रशीदों का, ये फ़याज़ुल हसन चौहानों का, ये फ़िरदौस शिकावानों का, उनकी उरूज का और उनकी कद्र मंजिलत का दौर है। अब एक ऐसा शख्स जो शुरू दिन से मुस्लिम लीग नून के साथ है, जो पिछली मरतबा भी उनकी लीडरशिप पे जब सख्त वक्त आया तो वो उनके साथ कड़े हो गए, नवाज़ शरीफ के साथ। वो बैरून मुल्क चले गए, ये उनके साथ डटे रहे। अब इस दौर में भी वो अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं। फिर ये दौर है ड्रामेबाज़ों का कि जो शोबदेबाजी करे, ड्रामेबाजी करे। अब फिर वो जो शाहिद खाकान अब्बासी, अब उस जैसा सादा आदमी, मसलन हमने देखा उनको बतौर प्राइम मिनिस्टर एक दिन के लिए वो पीम हाउस में नहीं रहे, लेकिन कभी उन्होंने उसका ज़िक्र नहीं किया, उसका शो नहीं किया। एक दिन के लिए हमने कभी उसको प्रोटोकॉल के साथ नहीं देखा। खामोशी के साथ रात को चले जाते थे एक गाड़ी में और सुबह 8 बजे PM के दफ्तर में होते थे। तो ये इस तरह के लोग जो अमलन सादगी का मुजाहरा करें, ये तो उन ड्रामेबाज़ों का दौर है जो पहले से साइकिल पे फिरने की मिसालें दें, जो पहले से कहे कि मैं PM हाउस को यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, लेकिन बाद में वो सब कुछ करते रहें। फिर ये है कि मैंने आपको बता दिया कि वो वफ़ादार थे, वो लॉयल थे, और ये उन जैसे लोगों का कि देखिए जहांगीर तरीन और इन जैसे लोगों का दौर है कि जो कुछ भी करे। अब ये गलती उसकी है, सज़ा के मुस्तहिक इसलिए है कि उनके पास ये ऑप्शन है। भाई वो अगर PTI में आते तो आज शायद प्राइम मिनिस्टर होते, न जेल जाते। तो क्यों नहीं आता PTI में। और इस दौर में जो चीज़ जुर्म समझी जाती है, इज़्ज़त, वक़ार, अपनी लीडरशिप, अपने नज़रिए के साथ वफ़ादारी, तो मेरे ख़्याल में वो इस दौर के हिसाब से संगीन तरीन जुर्म के मुर्तकिब करार पाए हैं। और वो मुझे हैरानगी आज गिरफ्तारी पे नहीं है, बल्कि इस चीज़ पे है कि अभी तक वो बाहर क्यों था। अच्छा, इरशाद भट्टी साहब, बाकी जो लॉयल आपके सियासी सवाल का कारकुन होना ताल्लुक ही है, जुर्म था शाहिद आपके खाकान साहब का? जी एक, जी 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 आपके साहब, सवाल का मैंने जवाब नहीं दिया। जो आपके सवाल का ताल्लुक है कि इम्तियाजी जी जी सलूक, वो मैं आपको बताता हूँ कि आप किसी से भी अगर कैमरा सामने ना हो और महफिल ना हो, तो आप खलवत में अगर फवाद चौधरी, फिरदौस शिकावान, शहरयार अफरीदी और उनसे भी पूछ लें, तो खलवत में वो भी ये कहेंगे कि हाँ इम्तियाजी सलूक हो रहा है। अच्छा, आप फिर मुझसे क्या हाँ का पूछती हैं ऑप्शन कि आप ले रहे इम्तियाजी हैं। सलूक जी जी हो रहा है या साहब, नहीं हो रहा। ठीक, सही। तो इरशाद भट्टी साहब, नजरियाती और लॉयल पार्टी का रुकन होना ही शायद खाकान साहब का जुर्म था, जिस तरह साफी साहब कह रहे हैं, आपके ख्याल में? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। पहली बात तो ये कि आज नैब ऑर्डर की फ़ोटो कापियाँ पकड़ कर जमहूरियत को नत्थी करके रोते मरियम औरंगज़ेब और एहसन इकबाल, या आए रोज़ नैब का नाम ले लेकर हाय मैं लुटी गई, हाय मैं बर्बाद हो गई, हाय मेरा कख ना रहा कहती नून लीग और पीपल्स पार्टी को देखकर एक ही ख्याल आता है, एक ही फ़िक्र आता है कि हुण आराम है। यानी 5 साल आपने गुजारे, 5 साल आपने गुजारे, नैब मिसाके जमहूरियत में था कि नैब को ख़त्म करना है, नैब के कवानीन काले, नैब का चेयरमैन। हुण पता लगा जे जो काम जब नहीं काम आप करते काम तो उसका रिज़ल्ट यही निकलता है। पहली बात। दूसरी बात, जो आपके सवाल का जवाब है, 97 में जब नवाज शरीफ का एहतसाब ब्यूरो था, क्या वो इम्तियाजी सलूक नहीं कर रहा था? कर रहा था कि नहीं कर रहा था? मुशर्रफ का नैब इम्तियाजी सलूक कर रहा था कि नहीं कर रहा था? जरदारी गिलानी का नैब इम्तियाजी सलूक कर रहा था कि नहीं कर रहा था? नवाज शरीफ साहब का नैब इम्तियाजी सलूक कर रहा था कि नहीं कर रहा था? नवाज शरीफ के दौर में हुदैबिया केस खुला हुआ था, वो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग थी, और नैब के रवैये को देखकर जज साहबान ने कहा कि आज नैब फौत हो गया। कर रहा था कि नहीं कर रहा? अब भी कर रहा है।
اور اس لیے کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ جتنی تیزی اپوزیشن کی طرف ہے اتنی وزیروں مشیروں اور ان ایڈوائزروں کی طرف نہیں ہے حکومتی لوگوں کی طرف سے جتنی ہونی چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سب جمہوری جاں باز جو ہیں یہ انہی کاموں کے لیے آئے تھے جو یہ کر رہے تھے. سوال یہ ہے یہ غلط پکڑے جا رہے ہیں؟ نہیں، بالکل بھی غلط پکڑے نہیں جا رہے. سابق صدر زرداری صاحب غلط پکڑے گئے ہیں. جو کچھ انہوں نے کیا ہے، جو کچھ جی آئی ٹی منی لانڈرنگ میں آیا ہے، انہیں نہیں پکڑنا چاہیے تھا. نواز شریف صاحب نے جو کچھ کیا ہے بحیثیت وزیر اعظم، اتنے سارے وزرائے اعظم نے جھوٹ نہیں بولے ہوں گے جتنے انہوں نے بولے ہیں. کیا ان کو نہیں پکڑا جانا تھی؟ جو ان سے نکلا، جو انہوں نے باتیں کی، جو کچھ ہوا، نہیں پکڑا جانا چاہیے تھا. شاہد خاقان عباسی صاحب پہ آ جائیں. قطر ایل این جی کا معاملہ چھوڑ دیں، وہ چھوڑ دیں. کیا ان سے نہیں پوچھا جانا چاہیے کہ 3 ارب کا جو ٹرمینل تھا ایل این جی کا وہ راتوں رات 13 ارب کا کیسے ہو گیا؟ کیا ان سے نہیں پوچھا جانا چاہیے تھا کہ 15 سال کا معاہدہ آپ نے کیا ہے اور روزانہ حکومت پاکستان دے گی پاکستان کی ایک پرائیویٹ کمپنی کو $2,75,000 روزانہ؟ یعنی مطلب اس کا یہ کہ 13 ارب کا پروجیکٹ ہے، 15 سال دینے حکومت پاکستان نے 2,74,00,000 یا 75 لاکھ جو $2,74,000 دینے ہیں پر ڈے. مطلب 1 سال میں سارا کچھ پورا ہو جائے گا. لاگت کمپنی کی 14 سال منافع. پھر کیا 15 سال؟ اور پھر شرط ایک اور سنیں، 15 سال کے لیے معاہدہ کیا ہے، ٹرمینل استعمال ہو نہ ہو، ایک دن بھی ٹرمینل استعمال نہ ہو، لیکن آپ حکومت پاکستان نے روزانہ دینے ہیں $2,74,000 پر ڈے. پھر اگلا سنیں، حکومت پاکستان کے اور پرائیویٹ کمپنی پاکستانی اس کے درمیان معاہدہ ہے اور ادائیگی ڈالروں میں ہوگی. آج ڈالر کا کیا ریٹ ہے، اس وقت ڈالر کا کیا ریٹ تھا، یہ کیا آپ کو پتہ ہے؟ آج کے $2,74,000 کتنے ہیں اور اس وقت کے $2,74,000 کتنے ہیں؟ پھر دوسرا ٹرمینل لاہور کی ایک کمپنی کو دے دیا، پہلا ٹرمینل استعمال نہیں ہو رہا تھا. پھر عمران الحق سے عظمی عدل تک جو غیر قانونی تقرریاں ہیں، پھر اس کے بعد جو اس میں سارے معاملات ہیں، یہ پوچھے جانے چاہیے شاہد خاقان عباسی صاحب سے، اور یہ پوچھے جائیں گے. پوچھنے کے طریقہ کار پہ ہم باور صاحب سے آگے بات کریں گے. بھٹی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ امتیازی سلوک ابھی بھی ہو رہا ہے، پہلے بھی ہو رہا تھا. ہم آپشن ہاں کا ہی لکھیں آپ کا. باور ستار صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب پہ الزامات کس قسم کی کرپشن کے ہیں، اس سے متعلق کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. اب پھر جو معاہدے تھے ایل این جی کے، اس میں یہی نون لیگ کہتی ہے کہ ابھی تو موجودہ حکومت بھی اس سے پروفٹ بنا رہی ہے، $1 بلین کا منافع ہوا ہے. تو کچھ وچ ہنٹ کا تاثر آپ کو بھی نظر آتا ہے اس میں؟ نہیں، دیکھیں بات تو وچ ہنٹ سے آگے چلی گئی. اب صاحب کچھ تاثر تو اس صورت میں نظر آتا کہ 1-2 لوگوں کو جو مین اپوزیشن لیڈرز ہیں، آپ انہیں پکڑ کے اندر بند کر دیتے تو وہ گلٹی بائی سسپیشن تو چل رہا تھا. یہ اب ہماری جو ہیڈ ٹو ٹو اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ گلٹی بائی ایسوسیشن کے لیول کے اوپر آ گئی ہے کہ جو ساتھ کھڑے ہیں یا کھڑے رہیں گے انہیں بھی آپ اندر بند کر دیں گے. دیکھیے، اسلام آباد میں بہت سارے لوگ آتے جاتے ہیں، حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں. صافی صاحب نے تھوڑی سی بات کی، شاہد خاقان عباسی صاحب بڑی اچھی شہرت رکھتے ہیں. منسٹر تھے، بے شک اپوزیشن میں تھے اس وقت بھی، اور جب منسٹر تھے اس وقت بھی جس طرح سے ایک پبلک سرونٹ کو ہونا چاہیے اس طرح سے وہ نظر آتے تھے. ہمبل بھی تھے، دلیل دے کے بات بھی کرتے تھے، اور کوئی کرپشن کے الزام بھی نہیں تھے. ابھی جو واردات نئی پاکستان میں سٹارٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہاں پہ رکھ لیں کچھ بھی فیکٹس، اور میں یہاں پہ ٹی وی پہ بیٹھ کے تو میں کسی کے خلاف تقریر کروں گا اور میں انہیں کنوکٹ کر دوں گا. یہ لوگ دیکھ رہے ہیں نا، ان کے سامنے میں کنوکٹ کر دوں گا کہ جی ان سے یہ بھی پوچھ دیں، ان سے یہ بھی پوچھ دیں، میں نے آپ کی کنوکشن کر دی. اس کے بعد پھر آپ جانیں اور آپ جائیں اپنا نام صاف کرواتے رہیں، کیونکہ حکومت اس طرح سے نہیں چلے گی. پبلک سروس کون بندہ کرے گا جب آپ جو بھی کام کریں؟ دیکھیے، کرپشن میں اور irregularity کے اندر فرق ہے، اور وہ فرق پاکستان میں ختم ہو گیا. کرپشن کے اندر اور نیک نیتی کے اندر ایک فیصلہ کرنا جس فیصلے کے اوپر لوگ اختلاف کرتے ہیں. روز حکومتیں ایسے کام کرتی ہیں جس کے اوپر پالیسی ڈفرنسز ہوتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حکومت تبدیل ہو تو دوسری حکومت آ کے نہ صرف پالیسی تبدیل کر دے بٹ ان لوگوں کو اندر بند کر دے. اس سے نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اس سے نقصان یہ ہے کہ یہاں پہ صحیح اور غلط کا فرق ختم ہو گیا. جب آپ نے نواز شریف کو پکڑا ایک بات ہے، لیکن جب آپ شاہد خاقان عباسی جیسے بندے کو کرپشن کے اندر پکڑتے ہیں تو اس سے ایک بڑی کلیئر سینس جاتی ہے کہ جناب اب صحیح اور غلط کا فرق نہیں ہے.
اب آپ نے بند کرنا ہے لوگوں کو, جو جو ساتھ کھڑا پایا جائے گا اسے آپ بند کریں گے. اور اس معاشرے کی بدقسمتی اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی جس میں ایک صحیح اور غلط کا فرق ختم ہونا شروع ہو جائے. پہلی بات, آپ لوگوں کو وکٹم بنا دیں, سو جسے بھی آپ پکڑیں گے ہو سکتا ہے کہ ایکچولی کرپشن کے اندر شامل ہو, لیکن جب آپ اتنا بڑا سکیل کے اوپر کام شروع کرتے ہیں, شاید خاقان عباسی کو پکڑیں جس کی ہر بندہ عزت بھی کرتا ہے, اپوزیشن والے بھی کرتے ہیں, جو اس کے مخالف ہیں وہ بھی کرتے ہیں. مفتاح اسماعیل کیا وارنٹ نکالیں, جس بندے نے 1 سال کام کیا, کرپشن کا الزام نہیں ہے, اچھی شہرت کے مالک ہیں, تو پھر جنہوں نے غلط کام کیے نا وہ بھی بچ جاتے ہیں کیونکہ آپ نے وائڈ نیٹ. اور آخری بات یہ کہ جب معاشرے میں آپ ایک ایسا ماحول کریٹ کریں جہاں پہ انصاف لینے کے لیے آپ کہیں نہیں جا سکتے, آج جب آپ بند کر دیں طریقہ انصاف دلوانے کا, تو پھر آگے آپ کو کوئی رستہ نظر نہیں آتا. تو انفارچونیٹ ہے ہماری پالیسی اس وقت. سو یہ بات اب وچ ہنٹ سے آگے کی ہے. وچ ہنٹ تو خالی یہ ہوتا نا کہ آپ کا ایک ادارہ, اور گورنمنٹس کرتی رہی ہیں وچ ہنٹ. بالکل نواز شریف نے 97 میں وچ ہنٹ کیا, اس سے پہلے بے نظیر کی حکومت ایک دوسرے کے اوپر وہ مقدمے بناتے رہے. اب یہاں پہ آپ کو کوئی طریقہ ہی نہیں ہے, کوئی ریمیڈی نہیں ہے یہاں پہ لوگوں کے پاس. بات بھی کرنا بند ہے, پکڑ کے بند بھی کر دیں, اور انصاف کا بھی کوئی طریقہ نہیں ہے. صحیح. مظہر عباس صاحب, یہ غیر معمولی بات ہے. آپ سیاست کو جب سے دیکھتے آ رہے ہیں اپنے کریئر میں کہ اپوزیشن کے اتنے سارے اتنے اہم رہنما ایک ساتھ ہی گرفتار ہوں ایک ہی وقت میں, یہ احتساب کے لیے اچھا ثابت ہوگا یا پھر نقصان دہ ثابت ہوگا اوور آل احتساب کے عمل کے لیے؟ دیکھیے پہلے کیا ہوتا رہا ہے, ابھی بھٹی صاحب نے ایک پوری تاریخ بیان کر دی جو کہ بالکل درست ہے. ایک دوسرے کے خلاف وکٹمائزیشن رہی ہے, اس سے پہلے بھی وکٹمائزیشن رہی ہے. پرٹیکولر پارٹی کو پک کرتے ہیں اور جو میسج دیتے ہیں پولیس کو وہ یہی دیتے ہیں کہ جی ہمارا ٹارگٹ یہ ہے, اور باقی پھر پولیس کام خود کر لیتی ہے کہ کس کس کو پکڑنا ہے کس کس کو نہیں پکڑنا. اس کیس میں اگر نیب کا چیئرمین خود برملا یہ کہہ دے کہ ابھی ماضی کے مقدمات کو رہنے دیں, ابھی تو ہم نے اس کو ڈیل کرنا ہے, ہوتا بالکل الٹ ہے. ابھی مطلب ابھی کے مقدمات رہنے دیں, ماضی کے مقدمات کو پہلے ٹیکل کر لیں. تو اول تو بالکل یہ بات اس لحاظ سے درست ہے کہ ٹھیک ہے جو آپ کا بیک لاگ ہے وہ آپ بیک لاگ پورا کریں, اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے اس میں. لیکن پھر کیا آپ نے یہ بات جس وقت آپ نیب کے چیئرمین بنے تھے اس وقت یہ بات کیوں نہیں کی آپ نے؟ اسی وقت یہ بات آپ کو کرنی چاہیے تھی. تو جب آپ نے ڈیلیبریٹلی جو انکوائریز ہوئی تھیں, جو کیسز بنے تھے جس میں ایک دم نیب ایکٹیو ہوئی تھی, پرویز خٹک صاحب کے خلاف بھی, دیگر کے خلاف بھی, ہیلی کاپٹر کیس بھی آگے بڑھ رہا تھا, بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا, تو اس وقت یہ کیوں نہیں خیال آیا؟ اس وقت تو یہ سارے مقدمات بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے. آل آف اے سڈن ان مقدمات کو آپ کے اس بیان کے بعد چیئرمین نیب کے ان کو تقریباً کلوز کر دیا گیا. اور اب آپ ظاہر ہے نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے لوگ پکڑ رہے ہیں, بالکل اگر ان پہ الزامات ہیں انہیں پکڑا بھی جانا چاہیے, ان پہ مقدمات بھی قائم ہونے چاہیے, میرٹ اور ڈی میرٹ کا فیصلہ عدالت کرے گی. لیکن یہ واضح طور پہ امتیازی سلوک چیئرمین نیب کے اس بیان کے بعد اور واضح ہو گیا ہے کہ اب آپ نے صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کرنا ہے, کیونکہ چیئرمین نیب جب خود یہ کہہ رہے ہیں پچھلے 30 سال پہ 30-25 سال کے جو ہیں ان کو ہم کریں گے, تو میرا خیال ہے مظہر صاحب اس پہ بھی کامنٹ کر دیں اگر آپ. جی صحیح. مظہر صاحب نون لیگ نے آج یہ بھی کہا ہے کہ جو گرفتاری ہے اس کے لیے, مظہر صاحب نون لیگ کہہ رہی ہے کہ رینجرز بھی ساتھ آئی تھی جب شاہد خاقان عباسی صاحب کو گرفتار کرنے آئے. نون لیگ نے الزام لگایا کہ عمران خان صاحب اداروں کو اس سب کے اندر استعمال نہ کریں, اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں رینجرز یا کوئی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی کو گورنمنٹ یوز کر سکتی ہے, اسسٹنٹ بلا سکتی ہے, اس میں وہ پرابلم نہیں ہے. پرابلم صرف یہ ہے کہ تاثر کیا ابھر رہا ہے, اور اس سے اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس جو ہے وہ ڈیمیج ہو رہا ہے. اس سے کوسچن اٹھ رہا ہے. رانا ثناء اللہ کا کیس دیکھ لیں آپ, یعنی یہ کل شہریار آفریدی جو جوشیلی تقریر کر رہے تھے کہ ہم نے 3 ہفتے کی انویسٹیگیشن کے بعد انہیں گرفتار کیا, انہوں نے کنفیس کیا, تو پھر کل چالان کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ 14 دن ملے تھے, چالان کیوں نہیں پیش کیا؟ اور بے شرمی کے کل میں بھی پڑھ رہا تھا. اور پھر اب مزید 14 دن, اور یہ بھی ہماری کورٹ کا کمال ہے کہ یعنی 14 دن کے بعد آپ چالان پیش نہیں کر رہے, میجسٹریٹ پوچھ رہا ہے, ان کو سیٹسفائی نہیں کر پا رہے, اس کے بعد وہ پھر 14 دن کا ریمانڈ دے دیتا ہے. تو یہ ساری چیزیں امتیازی سلوک میں ہی آئیں گی. یہ میرٹ آف دی کیس کی بات نہیں ہے. کیس میں اگر ان کی گرفتاری ہوئی ہے تو گرفتاری ہو جائے, لیکن پھر دوسروں کے کیسز بھی ہیں, وہاں کیوں خاموشی ہے؟
सही, बिल्कुल हाँ का ऑप्शन आप ले रहे हैं। मजहर साहब रीमा की तरफ जाएंगे। रीमा, एक तो सवाल के जवाब में आप क्या ऑप्शन लेंगी, और ये जो हुकूमती वुज़रा हैं इनको कैसे पेश की हर गिरफ्तारी से पहले इत्तला हो जाती है? फैसल वावडा साहब बरमला कह चुके हैं कि अब अगली बारी शायद खाकान अब्बासी साहब की है। जी शुक्रिया अब्सा। जो इम्तियाजी सलूक की बात है ना, जो आपके सवाल में है, बहुत अहम है, क्योंकि एक कानून की बालादस्ती आप कह लें, कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी बात कर लें, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस की बात कर लें, इम्तियाजी सलूक उन सब को ख़त्म कर देता है। तो डिस्क्रिमिनेशन एक ऐसी चीज़ है जिससे हमेशा इसका तासुर भी नहीं आना चाहिए आपकी गवर्नेंस में, आपकी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ इम्तियाजी सलूक ही इम्तियाजी सलूक नज़र आता है। आप क्योंकि नैब की बात कर रही हैं, मेरे लिए तो नैब और डिस्क्रिमिनेशन एक कॉइन की दो साइड्स बन गई हैं। आप नैब का अपना ऑर्डिनेंस उठा के देख लें, उसमें कहीं नहीं लिखा कि नैब जो है वो सिर्फ पुराने केसेस हैं उनको इन्वेस्टिगेट करेगी, उनको प्रोसिक्यूट करेगी। लिखा है कि अगर अब की गवर्नमेंट भी किकबैक्स लेती है, कमीशंस लेती है, करप्शन करती है, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स करती है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। यहाँ तो हमें नज़र आता है इम्तियाजी सलूक, गवर्नमेंट के साथ कुछ नहीं हो रहा, ऑपोजिशन के साथ ही सारी कार्रवाई हो रही है। दूसरा आप देख लें, हमने पिछले हफ्ते भी बात की थी, नैब के अपने साथ जो अपने ऊपर इतने ज़्यादा चार्जेस हैं कि वो शेडी डील्स करते हैं, क्योंकि हमारे लिए पैसा मैटर करता है, करप्शन मैटर करती है। नैब के अपने ऊपर क्या इल्ज़ामात हैं? ये जो ब्रॉडशीट के साथ आर्बिट्रेशन में फैसला आया है कि नैब जो है $33 मिलियन का फाइन हुआ है जो पाकिस्तान को देना पड़ेगा नैब की वजह से। इसके ऊपर कार्रवाई की बात आती है तो कहा जाता है कि ये पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है, हमें नहीं पता क्या हो रहा है। तीसरी बात, जो नैब के चेयरपर्सन हैं, 2011 से वो मिसिंग पर्सन्स की जो कमीशन है उसके भी चेयरपर्सन हैं। वहाँ भी हमें इम्तियाजी सलूक नज़र आता है, क्योंकि हज़ारों की तादाद में केसेस हैं उनके पास, लेकिन एक केस में भी FIR अभी तक नहीं हुई। शायद इसलिए क्योंकि हमें लगता है इंसानी जान जो है, इंसानी लिबर्टी, इंसानी आज़ादी, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। तो यहाँ भी इम्तियाजी सलूक नज़र आता है। तो मेरे लिए तो नैब और इम्तियाजी सलूक सिनोनिमस ही बन गए हैं। तो बिल्कुल आपके सवाल का जवाब भी हाँ ही है। बिल्कुल हाँ में आप जवाब दे रही हैं। रीमा के पॉइंट पे हम इस सेगमेंट जी साफी साहब, ये जो रीमा ने बात की ना कि खुद नैब क्या कर रहा है, सिर्फ ये नहीं देखा जाता कि भाई वो क्या कर रहा है, बल्कि ये भी देखा जाता है कि करने वाला कौन है, उसकी अपनी अखलाकी हालत क्या है। देखिए, इनिशिएटर है वो प्राइम मिनिस्टर, जिन पे खुद नैब के भी चार्जेस है, जिन पे पार्टी फंड्स के भी चार्जेस हैं, जिनका उसूल ये है कि यू टर्न बड़े लीडर की निशानी है। कर कौन रहा है फिर? रेफरेंसेस वो नैब बना रहा है जिसके चेयरमैन के बारे में आप किस किस चीज़ को इग्नोर करें। आप जावेद चौधरी के इंटरव्यूज़ को इग्नोर करें, आप उसके बाद के स्कैंडल को इग्नोर करें, आप उसके माजी को इग्नोर करें, वो खुद काबिल एहतसाब है। फिर ये अदालत है, एक मिनट, अदालतें कौन सी है? वो अदालतें जो अभी आपने एक का हशर देख लिया, उसकी वीडियोज़ है कि वो जाके नवाज शरीफ से भी मिलते हैं, वो उधर से भी मिलते हैं। तो ये भी देखना है कि भाई वो करने वाले कौन है, उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी क्या है। और फिर एक और चीज़ कि माजी में ये जो नवाज शरीफ की हुकूमत और जरदारी की हुकूमत में ये सब कुछ होता रहा, उस वक्त के चेयरमैन नैबों को, नैब के चेयरमैन को, उनकी टीम को, उनका भी एहतसाब होना चाहिए कि आप पिछले 10-15 साल क्या करते रहे जब ये सब कुछ होता रहा। ठीक हो गया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही साफी साहब।